अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, आज की तिलावत सूरह क़सस। चलिए तिलावत करके लफ्ज़ी मायने फिर तफसीर की तरफ चलते हैं। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वनुरीदु अन नमुन्ना अलल्लज़ीना इस्तुज़इफ़ू फ़िल अर्दि वनजअलहुम अइम्मतन वनजअलहुमुल वारिसीन वनुमक्किन लहुम फ़िल अर्दि वनुरिय फ़िरऔन व हामान वजुनूदहुमा मिन्हुम मा कानू यहज़रून। वअौहैना इला उम्मि मूसा अन अर्दिइही फ़इज़ा ख़िफ़्ति अलैहि फ़अल्क़ीही फ़िल यम्मि वला तख़ाफ़ी वला तहज़नी इन्ना राद्दूहु इलैकि वजाइलूहु मिनल मुरसलीन। जी, चलिए इसके लफ्ज़ी मायने पढ़ते हैं और इसको समझते हैं। यही बात हो रही है, मूसा अलैहिस्सलाम की बात हो रही है। और मूसा अलैहिस्सलाम यानी एक तो मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरौन की बात चली, फिर दूसरी बात मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल की बात चली। तो अब दो हिस्सों में बात रह गई। अब शुरुआत करते हैं। अब यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या फरमा रहे हैं। चलिए वनुरीदु, तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं और हम चाहते थे अन ये कि नमुन्ना हम एहसान करें अलल्लज़ीना उन पर जो उस तुज़इफ़ू के सब कमज़ोर कर दिए गए थे। यानी वो बात चल रही है यहाँ पर कि बनी इसराइल फ़िरौन क्या किया था, क़ैद में रखा था और बहुत ही कमज़ोर कर दिया था। और क्या किया था कि उनके मर्द हज़रात को वो क्या करता था, बहुत काम लेता था और छोटे बच्चों को मार देता था और औरतों को ग़ुलाम बना दिया था वो, और बहुत ही सताता था वो। और वो क्यों ऐसा करता था, क्योंकि उसके ख्वाब में ये उसको आया था कि एक आग दिखी उसको। वो आग क्या किया, उसके घर को जला दी और बनी इसराइल के घर को जैसे थे वैसे ही वो बनी इसराइल के घर रह गए। तो वो डर गया था। तो वो जोशी से एक पूछा कि इसका मतलब क्या है। तो वो जोशी ने ये बताया कि एक बच्चा पैदा होने वाला है और वो तुझे क़त्ल करेगा। तो वो डर गया था। तो वो क्या किया था कि वो जो बच्चे होते, पैदा होने वाले बच्चे हैं, वो लोगों को ज़ुबा कर देता था और बहुत ही कमज़ोर कर दिया था वो लोगों को। फ़िल अर्दी ज़मीन में वनजअलहुम, और हम बनाए उन्हें अइम्मतों इमाम, वनजअलहुम, और हम बनाए उन्हें अलवारिसीन वारिस। यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या किए कि फ़िरऔन जो ऐसा करता था, अपने आप को खुदा बोलता था, और वैसे फ़िरऔन ज़ालिम बादशाह को क्या किया अल्लाह ताला, पानी में डुबो दिए और उसके महल, उसके मकानात बनी इसराइल को दे दिए। यानी बनी इसराइल कौन थे कि उसके क़ैद में थे ना। तो अल्लाह ताला ऐसे ही ज़ालिमों को ख़त्म कर देते हैं और जो अल्लाह से डरने वाले हैं उनको सुकून की ज़िंदगी दे देते हैं और वारिस, ज़मीन का वारिस बना देते हैं। तो यही बात बताई गई है पहली आयत में। अब दूसरी आयत में वारिस किस तरीक़े से बनाए अल्लाह ताला वो बताया गया है। अब दूसरी आयत में ये बता रहे हैं कि यहाँ पर वनु मक्किना, और हम इख्तिदार दे लहुम उनको, फिल अर्दी ज़मीन में, वनुरिया, और हम दिखाए फ़िरऔन को, व हामाना, और हामान को,
و جنودہما اور ان دونوں کے لشکروں کو منہم ان سے ما جو کانو تھے وہ سب یحذرون وہ سب ڈرتے، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا کیے ایسے اپنے آپ کو خدا بولنے والوں کو اللہ تعالیٰ پکڑ لیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ وہ لوگوں کو دولت سب کچھ دیے تھے، حامان جو اس کے پاس بہت سارا خزانے تھے، اور فرعون اب اس کے پاس بھی بہت دولت تھی، مگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسا کیے ہیں کہ ایک نبی کو بھیجے، موسیٰ علیہ السلام کو بھیجے تاکہ وہ اللہ سے ڈر جائے۔ موسیٰ علیہ السلام توحید کی دعوت دیے، اور دو جو نشانی دیے تھے اللہ تعالیٰ، ید بیضا یا عصا اور ید بیضا، وہ دونوں نشانیوں کو موسیٰ علیہ السلام لے جا کر بتائے۔ تو اللہ تعالیٰ یوں ہی کسی کو موت نہیں دیتے، بلکہ پہلے اللہ سے ڈرانے والوں کو بھیجتے ہیں، یعنی نبی کو بھیجتے ہیں۔ چلیے اب دوسری آیت کی طرف ہم چلتے ہیں۔ یہ آیت میں کیا فرما رہے ہیں؟ موسیٰ علیہ السلام کی ماں کے بارے میں ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو یعنی تھوڑی سی تفسیر دیکھتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام جب وہ کیا ہوا تھا، وہ ڈر گیا تھا فرعون، یعنی ایسے طریقے سے کہ جس سے اس کی نجات یقینی ہو کہتے ہیں کہ جب قتل اولاد کا یہ سلسلہ زیادہ ہوا تو فرعون کو یہ ڈر ہو گیا، قوم کو خطرہ لاحق ہوا کہ کہیں بنی اسرائیل کی نسل ہی ختم نہ ہو جائے اور پھر مشقت والے کام ہمیں نہ کرنا پڑے۔ تو اندیشے کا ذکر انہوں نے فرعون سے کیا، جس پر نیا حکم جاری کر دیا کہ 1 سال بچے کے قتل کے اور 1 سال چھوڑ دے، یعنی ایک سال بچے کو قتل کرے اور 1 سال چھوڑ دے۔ اور حضرت ہارون علیہ السلام اس سال پیدا ہوئے جس میں بچے قتل نہیں کیے جاتے تھے، جبکہ موسیٰ علیہ السلام قتل والے سال میں پیدا ہوئے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کی حفاظت کا سر و سامان اس طرح پیدا فرمایا کہ ایک تو ان کی والدہ پر حمل کے آثار اس طرح ظاہر نہیں فرمائے جس سے وہ فرعون کی چھوڑی ہوئی دائیوں کی نگاہ میں آ جائے، اسی لیے ولادت کا مرحلہ تو خاموشی کے ساتھ ہو گیا اور یہ واقعہ حکومت کے منصوبہ بندی کے علم میں نہیں آیا، لیکن ولادت کے بعد قتل کا اندیشہ موجود تھا، جس کا حل خود اللہ تعالیٰ نے وحی القا کے ذریعے سے موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو سمجھا دیا، چنانچہ انہوں نے اسے تابوت میں لٹکا کر دریائے نیل میں ڈال دیا، یعنی لٹکا کر دودھ پلا کے لٹکا کر رکھ دیتی تھی ان کی ماں، وہی یہ آیت میں ہے۔ چلیے اس کو پڑھتے ہیں۔ وَأَوْحَيْنَا اور ہم نے وحی کی اِلیٰ طرف موسیٰ علیہ السلام کی ماں کی طرف، ان یہ کہ ارضعیہ تو دودھ پلا اسے، فَإِذَا پر جب خفتی تو ڈرے علیہ اس پر، فَأَلْقِیہ تو ڈال دے اسے، فی الیم دریا میں، وَلَا تَخَافِی اور نہ ڈر، وَلَا تَحْزَنِی اور نہ تو غم کر، اِنَّا بے شک ہم رادوہ لوٹانے والے ہیں اسے، الیک تیری طرف، وجاعلوہ اور بنانے والے ہیں اسے، من المرسلین رسولوں میں سے۔ اب موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو ڈر ہوا تو اللہ تعالیٰ ان کو طریقہ سکھا رہے ہیں وحی کے ذریعے سے، آپ بالکل بھی مت ڈریے اپنے بیٹے کے بارے میں۔ اور جب موسیٰ علیہ السلام ہو گئے تو وہ دریائے نیل کی طرف وہ ان کو دودھ پلا کے وہ صندوق میں آپ کو لٹا کے کیا کرتے تھے، وہیں پر لٹکا دیتے تھے اور کام میں مہو ہو جاتے تھے۔ پھر ایسے ہی چل رہی تھی، یعنی اللہ تعالیٰ ایک چھوٹے سے بچے کو بچائے اور ان کی ماں کو سکون، یعنی آپ کو یہ فرمائے کہ آپ ذرا بھی غم نہ کھائے، اللہ تعالیٰ ان کی پرورش کریں گے۔ اب اس کے بعد کیا ہوا انشاءاللہ ہم کل کے ویڈیو میں پڑھیں گے، تب تک چلتی ہوں۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔